الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله صلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله فرمانی مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم مجھ پر درود شریف پڑھو اللہ پاک تم پر رحمت بھیجے گا صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علّہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیارے اسلام بھائیو نماز کے مسائل میں اہم ترین سبق جسے سمجھنا بہت ضروری ہے وہ ہے شرائط نماز کا سبق نماز چاہے فرض ہو یا نفل واجب ہو یا سنت تحجد ہو یا اشراق و چاشت دو رکت پڑھیں یا چار رکت غرض جب بھی ہم نماز پڑھیں گے اس میں کل چھ شرائط ہیں یہ چھ شرائط پائی جانا بہت ضروری ہے اب یہاں سب سے پہلے تو ہم یہ سمجھ لیتے ہیں کہ شرط کسے کہتے ہیں اس کی اہمیت کیا ہے نماز کی جو چھ شرطیں ہیں وہ کون کون سی ہیں پھر اس کے بعد ایک ایک شرط کی تفصیل کے ساتھ ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے صلی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے شرط کسے کہتے ہیں ہمیں کسی بھی چیز کو سمجھنا ہے تو اس کو سمجھنے سے پہلے ہمیں اس چیز کے بارے میں پتہ ہونا ضروری ہے جس طرح کہ شرائط نماز کی بات کر رہے ہیں تو اس میں سب سے پہلے ہمیں یہ پتہ ہونا ضروری ہے کہ شرط کس کو کہتے ہیں شرط کی ڈیفینیشن کیا ہے علماء نے جو ڈیفینیشن کی ہے رد المختار میں کتاب السلات میں جو ڈیفینیشن بیان کی گئی ہے وہ یوں ہے کہ وہ چیز جس پر کوئی بات منحصر یعنی ڈیپینڈ ہو اسے شرط کہتے ہیں اس کی مزید وضاحت اس طرح ہے مثال کے ساتھ سمجھیے مثال کے طور پر بچے کا وجود ماں کے ہونے پر منحصر ہے اگر ماں نہ ہو تو بچہ کہاں سے آئے گا اسی طرح لہٰذا ماں کا وجود بچے کے ہونے کے لیے شرط ہے اس سے بھی آسان مثال لیجیے سورج نکلتا ہے تو دن چڑھتا ہے اگر سورج ہی نہ نکلے تو کیا دن چڑھے گا نہیں چڑھے گا انڈرسٹ بات ہے نہیں چڑھے گا یعنی دن کا ہونا سورج کے نکلنے پر منحصر ہے لہٰذا سورج کا نکلنا دن کے لیے دن کے ہونے کے لیے شرط ہے یہیں سے شرط کی اہمیت ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ نماز کی ٹوٹل چھ شرطیں ہیں ان میں سے اگر ایک بھی شرط نہ پائی گئی تو نماز کا وجود ہی نہیں ہوگا مثال کے طور پر طہارت نماز کی شرط ہے آپ خود غور فرمائیے کہ ایک شخص نے وضو ہی نہیں کیا بے وضو ہی آیا نیت باندھی قیام کیا قرات کی رکوع سجدے سب کچھ کیا کیا اس کی نماز ہوگی نہیں ہوگی بلکہ کہا جائے گا اس نے نماز پڑھی نہیں ہے لہٰذا یہ ان شرطوں کی اہمیت ہے کہ ان میں سے ایک بھی شرط نہ پائی گئی تو نماز شروع ہی نہیں ہوگی صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد